गाइस अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बिफलिफ डेली पाकिस्तान। मुझसे घर पे बहुत ज़्यादा सवालात किए जाते हैं कि मेरी पर्सनल ओपिनियन क्या है, कि क्या वाकई ऐसा हुआ है कि खान साहब की गवर्नमेंट को गिराया गया। तो इस वक्त मेरी फैमिली मेरे साथ मौजूद है और मैं पूछना चाहूँगा उनसे कि जो आप सवाल पूछते हैं वो पूछें, मैं आपको जवाब देता हूँ ताकि सबको पता लगे कि पॉइंट ऑफ व्यू क्या है मेरा। क्या वाकई एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन ने अमेरिकी सेक्रेटरी के कहने पे पीटीआई हुकूमत को हटाया? अच्छा, यहाँ पर ना 2-3 फैक्टर्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं जो कि हम सबको पता होने चाहिए। नंबर 1 कि क्या हमारी एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न जो है उसकी जियोपॉलिटिकल जो इवेंट्स हो रही हैं या जो रीजनल इंटीग्रेशन हो रही है उसका नहीं पता। दूसरा फैक्टर कि क्या ऐसे इतनी कमोडिटीज़ का सुपर साइकिल आया हुआ है और इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर जो है वो डॉलर गिर रहा है और चीज़ें महंगी हो रही हैं और पाकिस्तान रुपी जो है अगेंस्ट यूएस डॉलर गिर रहा है। क्या वाकई ये वजह है या जिसकी वजह से जिस तरह कहते हैं पीडीएम कहती है कि हम महंगाई मार्च कर रहे हैं और उसके खौफ में आके फिर यह है कि उन्होंने एक लीगल मूव की, जो भी उन्होंने किया कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक ही किया उन्होंने जो कुछ किया। नंबर 3, या खान साहब इतने बुरे इंसान थे, इतने नाअहल थे कि उनको हटाना वाकई बहुत इम्पोर्टेंट था, बहुत ज़रूरी था और तमाम चीज़ें खुल के सामने आ चुकी थी, तमाम चीज़ें एक्सप्लिसिट थी, कुछ भी ढका छुपा नहीं था, इसलिए हटाया। लेकिन सवाल ये जो है आपका कि अमरीकी सेक्रेटरी डोनाल्ड लू के कहने पर अगर हटाया या अमरीकी प्रेशर में आके हटाया हमारी इस्टेब्लिशमेंट ने, तो इसका जवाब के लिए जो है ना, जो हमने 3 फैक्टर्स कहे हैं, मैं समझता हूँ कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न को इन तीनों सवालों का बखूबी अंदाज़ा है। मिसाल के तौर पे जो रीजनल इंटीग्रेशन हो रही है, मिसाल के तौर पे ब्रिक्स की बात करता हूँ मैं, जिसमें ब्राज़ील है, रशिया है, इंडिया है, चाइना है और साउथ अफ्रीका है। दुनिया की बड़ी इकॉनमीज़ हैं जो G20 का भी कुछ हिस्सा है, कुछ G7 का भी हिस्सा है और ये ब्लॉक्स की जो सियासत है ना उसके अगेंस्ट है। जिस तरह अभी शी जिनपिंग ने कहा कि अमेरिका ब्लॉक्स की जो सियासत कर रहा है उससे बाज रहे, और हम ये देख रहे हैं कि दुनिया के अंदर जो जियोपॉलिटिकल इवेंट्स हो रहे हैं, जंग हो रही है, रूस की यूक्रेन की जंग हो रही है जो कि बहुत फैल गई है और कहा यह जा रहा है कि रोज़ाना तकरीबन 1000 यूक्रेन के जो आर्म फोर्सेस हैं वो वहाँ हलाक हो रही हैं और बहुत बड़ी तबाही आ रही है। और उसके साथ साथ पैलेस्टाइन का इशू है, कश्मीर है, इंडिया में जो मुसलमानों के साथ खिलवाड़ हो रहा है वो है, फिर अफ़गानिस्तान की सिचुएशन बहुत बुरी है। तो उसमें पाकिस्तान की हुकूमत क्या स्टेबल होना नहीं चाहिए थी? मैं आपसे पूछता हूँ, स्टेबल होनी चाहिए ना? तो क्या इस्टेब्लिशमेंट को नहीं पता था इस चीज़ का कि पाकिस्तान में स्टेबिलिटी चाहिए? और पॉलिटिकल टर्मोइल तो बिल्कुल हम अफोर्ड नहीं कर सकते। लेकिन हमारी देखिए, जब से ये पॉलिटिकल टर्मोइल आया है, रोज़ाना ख़बरें नहीं पढ़ रहे आप कि हम जो ख़बरें पढ़ रहे हैं उसके अंदर ये है कि हमारी जो स्टॉक मार्केट है वो बहुत ज़्यादा गिर गई, जो साइकोलॉजिकल बैरियर्स थे उसको भी उसने तोड़ दिया है। कल भी क्रैश हुई है जब से सुपर टैक्स लगे। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि इनको तो पता है कि पॉलिटिकल टर्मोइल जो है वो तो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस और मार्केट्स दोनों को ख़राब करेगा। तो क्या वो वाकई मुदाखलत करेंगे या साजिश के तहत वो हटाएंगे? दूसरा, हमने बात की थी दुनिया में महंगाई है, तो पाकिस्तान में भी महंगाई है और हम ये सब जानते हैं। मैं तो अपने प्रोग्राम में भी बताता रहा हूँ, कि महंगाई जो है वो इकोनॉमिक जो दुनिया की इकोनॉमी उसके अंदर कमोडिटीज़ का सुपर साइकिल आया हुआ है। इस सुपर साइकिल की वजह से सॉरी गाइस, इस सुपर साइकिल की वजह से हम लोगों के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्या इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न जो है वो फिर हटाएगी पीटीआई की गवर्नमेंट को, क्योंकि वो समझती है महंगाई की सारी जिम्मेदारी पीटीआई की है। उसके साथ साथ ये जो हमने तीसरी बात की कि नाअहलियत, क्या खान की गवर्नमेंट वाकई बहुत ज़्यादा नाअहल थी? अब आपके सामने है, मैं अपने प्रोग्राम में बात करता था कि खान साहब जो है इस वक्त जिस तरह मुल्क को चला रहे हैं वो बिल्कुल उस तरह जिस तरह एक बाप एक फैमिली को रन करता है, उसको चलाता है।
تو باپ کی حیثیت ہی تھی اور وہ اکثر یہ بات کرتے ہیں. اور آپ غور کریں کہ انہوں نے جس طریقے کے ساتھ اپنے وسائل کا بہترین استعمال کیا اور بہترین استعمال کرنے کے ساتھ ساتھ بہترین استعمال بھی کیا. اور میری بیٹی میرے ساتھ آ گیا کیوں تو وسائل کا استعمال کیا. تو آپ یہ دیکھیں کتنی بچت تھی. انہوں نے 450 ارب روپیہ نیب سے ریکور کیا, وہ پیسہ پھر آپ پہ لگایا. پھر اس کے علاوہ جو 4 ٹریلین یا 3500 ٹریلین سے بلین روپیز یعنی کہ 3.5 ٹریلین سے 4 ٹریلین کے بیچ میں ہمارے ٹیکسز اکٹھے ہوتے تھے, وہ 6 ٹریلین کے قریب لے کے چلے گئے, جو کہ بہت ہی کمال اچیومنٹ ہے. اور اس کے اندر انہوں نے بزنسز کو ہرٹ نہیں کیا. اکاؤنٹیبلٹی چلتی رہی لیکن بزنسز ہرٹ نہیں ہوئے, کسی پہ سپر ٹیکس نہیں تھا. انہوں نے پھر بھی لینڈ مارک اچیو کیا ہی ہے. اور اس لینڈ مارک کو اچیو کرنے کی وجہ سے جو پیسہ ایکسٹرا آیا 1.2 ٹریلین روپیز کا انہوں نے پہلے سال 2020 کے اندر احساس پروگرام میں دیا, 2021 کے اندر دیا. اور یہ تو بڑی کمال چیز تھی. یہ تو 2 سال ہم نے دیکھا پاکستان کے اوپر, پاکستان پہ جس طرح پیسہ خرچ کیا گیا, یہ تو ایسا کبھی زندگی میں خرچ نہیں ہوا. آپ دیکھ لیں پاکستان 7 ٹریلین روپیز کا بجٹ ہے ریونیوز کا, آپ پہ کتنا خرچ کیا جا رہا ہے, کتنا خرچ کیا جا رہا ہے 28 ارب روپے بس. اور پی ایف ڈی پی ہے وہ ہم پہ تو خرچ نہیں ہوتا, وہ تو انفراسٹرکچر کے لیے ہے. مجھے بتا دیں پاکستان میں انفراسٹرکچر کتنا امپروو کر گیا. تو اس بحث میں نہیں پڑتے, نہ اہلیت کی بات کرتے ہیں. کیا خارجہ پالیسی یا فارن افیئرس کے جو فرنٹ ہے اس میں ہم نے کامیابی حاصل نہیں کی؟ کیا ہم روس کے قریب نہیں گئے؟ کیا ہم ایران کے قریب نہیں گئے؟ کیا ہم سعودی عربیہ چائنا کے قریب نہیں گئے؟ کیا انڈیا کو ہم نے بہت اچھے طریقے سے مینیج نہیں کیا؟ فیٹف کو ہم دیکھ لیں کس طریقے سے ہم نے مینیج کیا. ہم نے ان کی شرائط مانی, پہلے 24 تھی, 26 ہوئی, 28 ہوئی, 32 ہوئی, 34 ہوئی, ہم نے ساری ان کی کر دی اور اس سے ہمیں بہتری ملی. تو اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ ہمارا جو انٹرنل افیئرس بہت اچھے چلے. کوئی بم دھماکہ نہیں ماشاءاللہ, کوئی کچھ نہیں تھا, نہ کوئی انسرجنسی موومنٹس ہوئیں, کچھ ہوا, کوئی بگ آپریشن ہوا. ٹھیک ہے, وہ جو باجوہ ڈاکٹرائن تھا جو کہ ابھی بھی چل رہا ہے وہ چلتا رہے گا. ویری بات ہے, ہر ایک کو اپنا لینڈ مارک چاہیے, لیکن کچھ لینڈ مارکس اچھے ہوتے ہیں, کچھ بہت برے ہوتے ہیں. مجھے نہیں پتہ یہ باجوہ ڈاکٹرائن جو لینڈ مارک اپنے ساتھ لے کے جائیں گے وہ کیسا رہے گا. یہ وقت بتائے گا, تاریخ بتائے گا. تاریخ کسی کو معاف نہیں کرتی, وہ حقیقت بیان کرتی ہے. یہ وہ دور بھی نہیں کہ آپ ہاتھ کاٹ دیں, وہ لوگوں کی زبانیں کاٹ دیں اور لوگوں کی آنکھیں نکال لیں, زبانیں نکال لیں کہ وہ بات نہ کر سکیں, دیکھ نہ سکیں. سب دیکھتے ہیں وہ. اچھا, تو یہ بھی نہیں لگتا, نہ اہلیت بھی نظر نہیں آتی. ہاں, پی ڈی ایم کا اپنا ایک موقف تھا جو کہ انہوں نے مجھے کیوں نکالا سے سٹارٹ ہوئے تھے, اور آج وہ کس حد تک پہنچ گئے ہم جانتے ہیں کہ انہوں نے مہنگائی کے خلاف مارچ کیا اور مہنگائی ہم پہ تھوپ دی. تھوپی ہوئی مہنگائی ہے یہ کموڈٹی سپر سائیکل کی وجہ سے نہیں ہم کہیں گے, یہ تھوپی ہوئی مہنگائی ہم اس کو کہیں گے. مجھے بتا دیں آج ہمارا فیول جو ہے وہ تقریباً 250 روپے لیٹر ہے. میرے بالکل ابھی گاڑی کے سامنے عام والا ہے, اس نے ابھی تک 200 روپے سے قیمت نہیں بڑھائی پر کلو, یعنی کہ 150 روپے سے 250 روپے ہوا ہے. عام ابھی بھی 100-200 روپے کی رینج میں مل رہا ہے. تو مجھے بتائیں یہ چاہے تو یہ بھی بہت آسانی سے قیمت بڑھا سکتا ہے, کوئی کنٹرول نہیں ہے اس کے اوپر, گورنمنٹ کا کوئی کنٹرول نہیں ہے اس کے اوپر. تو دیکھیں اس نے تو نہیں قیمت بڑھائی. ہم بڑے خوش نصیب ہیں کہ ہمارے ساتھ ایسے لوگ موجود ہیں جو خیال کرتے ہیں اور ایسی رینج میں چیزیں بیچ رہے ہیں. حکومت کو بھی یہی چاہیے تھا. حکومت ایک ویلفیئر اسٹیٹ ہوتی کیا ہے؟ ویلفیئر اسٹیٹ یہ ہوتی ہے فلاح کے لیے کام کرنا ہے. آپ نے جو پیسہ اکٹھا کیا عوام سے اکٹھا کیا, عوام پہ خرچ کرنا ہے. ٹھیک ہے, ہم کیا کرتے ہیں, ہم عوام پہ خرچ کرنے کی بجائے ہم خرچ کرتے ہیں اپنے لوگوں پر. 70 ارب روپے ایم این ایف کو اور ایم پی ایس کو نہیں دیے جا رہے. آپ بتائیے, اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیے, کیا یہ پیسہ الیکشنز کو مینیور کرنے کے لیے استعمال نہیں ہوگا؟ ابھی سے آپ کو نظر آ رہے ہیں کہ علاقوں کے جو ڈی سی ہیں وہ کس طرح پولیس کی نفری ان ریلیز کے ساتھ ان کے بھیج رہے ہیں. تو الیکشن تو آپ کا پہلے سے انجینئر ہو رہا ہے, اور یہ بہت غلط جگہ جہاں ہم جا رہے ہیں اور بربادی کی طرف جا رہے ہیں. تو سوال وہی تھا, کیا آپ کو واقعی دل سے یہی لگتا ہے کہ یہی ہوا, مداخلت ہی ہوئی ہے؟ میں اللہ کو حافظ نافظ جان کے کہتا ہوں اور اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے کہتا ہوں کہ ہاں, امریکہ کے کہنے پہ سازش ہوئی ہے. امریکہ کے کہنے پہ ہماری اسٹیبلشمنٹ نے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو ہٹایا ہے. یہ وقت بتائے گا کہ کیا یہ سچ تھا
یا جھوٹ تھا. جو دل کو لگتا ہے وہی زبان سے نکلتا ہے. یہی میرے پوائنٹس تھے, یہ میں آپ کے ساتھ اپنا پوائنٹ آف ویو شیئر کرنا چاہتا تھا. امید ہے کہ ہماری اگلی ملاقات ہوگی اور بہت جلد ہوگی. میرے چینل ڈیفینیٹلی علی کو سبسکرائب کیجئے, اس کو لائک کیجئے, اور اگر آپ میری باتوں سے اتفاق کرتے ہیں یا اختلاف کرتے ہیں پلیز اپنے رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیں, اینڈ کیپ اسمائلنگ اینڈ انجوائے لیونگ. السلام علیکم.